ابنات رسول مقبول کے لیے میں دعوت دوں گا جناب سید نوید قمر کو کہ وہ تشریف لائیں لے کے پہلو میں غم امت نادار آئے لے کے پہلو میں غم امت نادار کہتے ہوئے سرکار آئے سن کے سرکار مدینہ کی ولادت کی خبر سن کے سرکار مدینہ کی ولادت کی خبر ہر گناہگار پکارا میرے سرکار آئے ہر گناہ ہر گناہگار پکارا میرے سرکار آئے ہر گناہگار پکارا میرے غم خوار آئے فرش والوں کے مقدر کا ستارہ چمکا فرش والوں کے مقدر کا ستارہ چمکا شور اٹھا شور اٹھا کہ غریبوں کے مددگار آئے سبحان اللہ جزاک اللہ